बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। असलम एस्ट्रोलॉजी में अपने यूट्यूब चैनल की तरफ से आपको खुशामदीद करता हूँ। मैं लाया हूँ ये वीडियो आपके लिए 13 दिसंबर से लेकर 19 दिसंबर तक के हालात आपके कैसे रहेंगे, और मैं आपको ये बताता चलूँ कि ये मैं जो जायचे बनाता हूँ वो मैं 3 अक़साम के जायचे बनाता हूँ। नंबर 1 इल्म एस्ट्रोलॉजी, जिसे आप इल्म नजूम भी कहते हैं या सितारों का इल्म कहते हैं, और इसके अलावा मैं जायचा बनाता हूँ दूसरा इल्म रमल का, और तीसरा मैं जायचा बनाता हूँ इल्म जफ़र का। तीनों तरह के मैं जायचे बनाकर इसके बाद आपको ये मैं हफ्ते के हालात बताता हूँ। और अगर किसी को कोई मुझसे काम हो या मुझसे कोई सवाल करना है या कुछ पूछना है या अपने फ्यूचर के बारे में कोई फैसला नहीं कर पा रहे हैं आप कि ये आगे हमारे साथ क्या होगा, कोई शादी आपकी कहीं हो गई है और आप इसी का फैसला नहीं कर पा रहे हैं कि ये शादी हमारी कामयाब रहेगी या नहीं रहेगी, या जॉब का सिलसिला है या इसके लिए कोई आपको मुश्किलात पेश आ रही हैं, या किसी भी किस्म का या कोई आप बिज़नेस स्टार्ट करना चाहते हैं, ये भी आपके समझ में नहीं आ रहा है कि ये इसका आगे फ्यूचर क्या होगा, या कोई जायदाद ज़मीन प्लाट कुछ ख़रीदना चाहते हैं या बेचना चाहते हैं, तो इनके हालात भी मैं आपको ये जायचा बनाकर आपको बताऊंगा। और इसकी कोई चार्जिंग नहीं है, ये फ़ीस में आपसे कुछ भी नहीं लूँगा। और मैं सिर्फ आपसे इतना चाहता हूँ तो आप प्लीज़ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, और बेल के आइकन के लाल वाले बटन पर ऑल पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे। आपके सब्सक्राइब करने से हमारी हिम्मत अफजाई हो जाती है, आपको तो सिर्फ सब्सक्राइब करना होता है। तो अब हम शुरू करते हैं। बुर्ज कोस वालों के हालात कैसे रहेंगे 13 दिसंबर से लेकर 19 दिसंबर तक। बुर्ज कोस वालों के हालात इस हफ्ते शुरुआत जो होगी इनकी ऐसे समझें कि खुशी से इसकी शुरुआत होगी, और सारा हफ्ता इनका देखने में ऐसे आ रहा है कि खुश गुजरेगा और खुशी के साथ गुजरेगा। कोई ऐसा शादी का प्रोग्राम, कुछ महफिलें या कुछ ऐसे खुशी के हालात हमें इस हफ्ते आपके दिखाई दे रही हैं। इसके अलावा आपको कुछ माल का नुकसान होगा, मकसद कुछ पैसे का आपको नुकसान होता हुआ हमें दिखाई दे रहा है। कोई पैसे की चीज़ होगी या पैसा आपका ज़्यादा से ज़्यादा खर्च हो सकता है, वो भी नाजायज़ खर्चा होगा, और किसी काम का नहीं होगा, वो आपका ज़्यादा नुकसान में पैसा जाएगा। और दोस्तों से आपको इस हफ्ते फ़ायदा मिल सकता है। और कुछ आपको जहन में एक बात हो सकती है, कुछ दुश्मन जो हैं आपको माल को आपके पैसे के लिए नुकसान का बायस बन सकते हैं। ये कुछ आपके जहन में कुछ खौफ इस हफ्ते रहेगा। और करीबी रिश्तेदारों से इस हफ्ते आपके ताल्लुकात कुछ ख़राब होते हुए दिखाई दे रहे हैं। हफ्ते के शुरू में ज़्यादा ख़राब होंगे, लेकिन हफ्ते के एंड तक फिर हालात बेहतर होते हुए दिखाई दे रहे हैं। करीबी रिश्तेदार का मकसद है भाई बहन कज़न वगैरह। और कहीं आपका करीब का सफ़र हो, अगर आपका आना जाना रहेगा करीब के सिटी में, आपका इस हफ्ते आना जाना दिखाई दे रहा है। जैसे बाइक वाला सफ़र होता है, छोटा सफ़र होता है, वहाँ आप इस हफ्ते जाते हुए दिखाई दे रहे हैं। और वालिद साहब की तरफ से आपको खुशी मिलेगी, और आपके प्रॉपर्टी में इजाफा हो सकता है। मकसद आप कुछ प्रॉपर्टी प्रॉपर्टी ख़रीद भी सकते हैं, और ये आपके लिए खुशी का बायस होगी, और आगे चलकर आपको इसका मुनाफा भी ज़्यादा मिलेगा। और इसके अलावा कुछ ऐसी इत्तला, कुछ झूठी इत्तला आपको मिल सकती है जिससे आप कुछ परेशानी में मुब्तला हो सकते हैं। कोई झूठी इत्तला होगी, और बच्चों के मुतालिक भी आपको इस हफ्ते कुछ परेशानी होती हुई हमें दिखाई दे रही है। कुछ ऐसे मामलात होंगे, कुछ परेशानी वाले ऐसे कुछ मामलात दिखाई दे रहे हैं। और आपके अपनी बीवी की तरफ से इस हफ्ते खुशी मिलेगी, मोहब्बत मिलेगी, प्यार मिलेगा। और जिसको आप चाहते हैं, जिससे आप मोहब्बत करते हैं, वो इस हफ्ते आपसे दूर होता हुआ हमें दिखाई दे रहा है। जैसे वो आपसे कहीं दूर चला जाए, आपको छोड़कर कहीं दूर चला जाए, इस हफ्ते वो आपसे दूर ही रहेगा।
اور شریک بزنس سے آپ کو اس ہفتے فائدہ ہو سکتا ہے، جس کے ساتھ آپ مل کر بزنس کرتے ہیں یا کاروبار کرتے ہیں، اس سے آپ کو اس ہفتے فائدہ ملتا ہوا ہمیں دکھائی دے رہا ہے۔ ادائیگی قرض ہوگی، اگر آپ پر کسی کا قرض وغیرہ ہے تو وہ ہو سکتی ہے، لیکن قرض کے معاملے میں کچھ جھگڑا، کچھ تنازع بھی ہوتا ہوا اس ہفتے ہمیں دکھائی دے رہا ہے۔ کوئی ایسا معاملہ ہوگا، پیسے کی لین دین ہوگی تو اس میں کچھ جھگڑا ہوتا ہوا ہمیں دکھائی دے رہا ہے۔ اور شادی کے لیے آپ کے اس ہفتے کے حالات بہت اچھے رہیں گے، اور وہ اگر کوئی اس ہفتے شادی کرنا چاہے تو وہ اس کے لیے باعث خوشی بھی ہوگی، اور پیسے کی آمد بھی ہو سکتی ہے۔ ان کے آنے سے، بیوی کے آنے سے، شادی ہونے سے آپ کی قسمت چمکے گی، خاص کر کے پیسے کے معاملات میں۔ اور آپ کی امیدیں پوری ہوں گی۔ زیادہ تر جو آپ کی امیدیں اس ہفتے کچھ پوری ہوتی دکھائی دے رہی ہیں، وہ کسی دوسری سٹی سے، جو سٹی ہوگی لیکن وہ آپ سے دور ہوگی، یا دوسری کنٹری سے، یا 100-200 کلومیٹر دور کوئی ایسا سٹی، ایسا کوئی شہر ہوگا، وہاں آپ کو اس ہفتے زیادہ سے زیادہ فائدہ ملے گا۔ آپ کی امیدیں وہاں دوسری شہر سے، دوسری سٹی سے پوری ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں۔ اور ایسا بھی ہو سکتا ہے کوئی آپ کا دوست ہوگا، کوئی ایسا پیارا قریب کا دوست ہوگا، وہ کسی دوسری شہر میں، دوسری سٹی میں رہتا ہوگا، وہاں سے آپ کو اس ہفتے کنفرم فائدہ ملتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ اور آپ کے عزت میں بھی اس ہفتے اضافہ ہوگا۔ اگر آپ کا کوئی افسر ہیں، جہاں آپ ملازمت کرتے ہیں، وہاں آپ کی اس ہفتے عزت میں اضافہ ہوگا، وہاں سے آپ کو اس ہفتے فائدہ بھی مل سکتا ہے۔ اور بزرگوں کی طرف سے بھی آپ کو اس ہفتے عزت ملے گی، اور وہاں سے آپ کو اس ہفتے فائدہ مل سکتا ہے۔ والدہ کی طرف سے بھی آپ کو اس ہفتے فائدہ اور خوشی ملتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ اور کچھ جھگڑا بھی ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے جو آپ کے پراپرٹی کے متعلق ہو، یعنی مقصد اس کا یہ ہے، جو وہ پراپرٹی جو آپ کو شیئر کے طور پر ملنے والی ہے، جس کے آپ شیئر ہولڈر ہیں، وہ آپ کو ملنے والی ہے، اس پراپرٹی پر آپ کا کچھ جھگڑا ہوتا ہوا ہمیں دکھائی دے رہا ہے۔ اور زیادہ آپ کی امیدیں، آپ کے مقاصد پورے ہوں گے، وہ آپ کے دوستوں کی ہیلپ کی وجہ سے، جو آپ کے قریب کے دوست ہیں، وہاں سے آپ کی مرادیں پوری ہوں گی، اور وہ آپ کی ہیلپ بھی اس ہفتے کریں گے۔ اگر کوئی قیدی ہے، جیل میں سزا کاٹ رہا ہے، تو اس ہفتے اس کی خلاصائی قید ہو سکتی ہے، وہ قید سے آزاد ہو سکتا ہے۔ اگر سفر میں گئے ہوئے ہیں آپ، یا کوئی آپ کا قریبی سفر میں گیا ہوا ہے، تو وہ اس ہفتے واپس اپنے، اور جو لوگ وظائف پڑھتے ہیں یا کچھ ذکر و اذکار کرتے ہیں، وظیفے وغیرہ پڑھتے ہیں، تو ان کو اس ہفتے ان وظیفوں میں، ان اعمال کی وجہ سے کچھ فائدہ ملتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ اور جو بڑے بڑے کام ہیں آپ کے برج کوس والوں کے، جن کو آپ کرنا چاہتے ہیں یا اس کو پایہ تکمیل تک پہنچانا چاہتے ہیں، تو وہ 120 دن کے لیے ابھی نہیں ہو سکیں گے، کیونکہ 120 دن تک کچھ ایسا اثر ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے کہ وہ ابھی نہیں ہو سکیں گے۔ 120 دن مقصد 4 مہینے کے بعد وہ واقع ہو سکیں گے۔ اور جو مجموعہ نکالا ہے ہم نے برج کوس والوں کا، وہ مجموعہ یہ ہے کہ وہ ہفتہ آپ کا بخیر رہے گا۔ اس کے بعد ہم آتے ہیں برج جدی کی طرف۔ برج جدی والوں کا بھی اس ہفتے افتتاح خوشی سے ہوگا، اور خوشی کا کچھ باعث ایسا بھی دکھائی دے رہا ہے کہ کچھ ہو سکتا ہے آپ کو کچھ پراپرٹی یا کوئی جائیداد موروثی، خاندانی یا شیئر کے طور پر فری میں آپ کو وہ پراپرٹی اس ہفتے مل سکتی ہے۔ اور پیسہ اس ہفتے آپ کو زیادہ آتا ہوا ہمیں دکھائی دے رہا ہے، اور کوئی گمشدہ چیز بھی اگر آپ کی کہیں کھو گئی ہوگی تو وہ بھی اس ہفتے آپ کو ملتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ اور اس ہفتے آپ کا رزق میں کشادگی ہوگی، رزق میں برکت ہوگی، روزی رزق میں آپ کی برکت ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ اور قریبی رشتہ داروں سے آپ کے اس ہفتے تعلقات بہتر رہیں گے، اچھے رہیں گے، وہاں سے آپ کو فائدہ ملے گا، لیکن وہ جو فائدہ ہوگا کچھ دیر سے بھی ملے گا، اور اس کا جو فائدے کا اثر ہوگا وہ دیر پا ہوگا، اور مستقل وہ فائدہ آپ کے ساتھ ہی رہے گا۔ اور والد صاحب کی طرف سے بھی آپ کو اس ہفتے خوشی ملتی ہوئی محسوس ہو رہی ہے۔ اور اگر آپ کو کوئی گھر یا پلاٹ یا کوئی جگہ
भी मिलती हुई दिखाई दे रही है। अगर आप चाहें तो ख़रीद भी सकते हैं, वो ख़रीद कर आपको बहुत फ़ायदा होगा, आगे चलकर वो प्रॉपर्टी वैल्यू करेगी और इससे आपको पैसे में इजाफा हो सकता है। और आपको कोई अच्छी इत्तला, कोई खुशखबरी ऐसी मिल सकती है, आपको कोई खुशखबरी मिलेगी बच्चों के मुतल्लिक, आपको कोई अच्छी खुशखबरी इस हफ्ते मिल सकती है। अगर किसी का कोई प्राइज़ बॉन्ड वगैरह लिया हुआ है तो वो भी इस हफ्ते आपका लग सकता है, इसका आपको इनाम मिल सकता है। अगर आप इस हफ्ते इनाम के लिए कोई प्राइज़ बॉन्ड लेना भी चाहें तो वो भी आपके लिए फ़ायदेमंद होगा, क्योंकि इस हफ्ते आपका जो पांचवा होम है उसमें एक ऐसा सैयारे का अक्सर होना शुरू हो गया है कि अगर आप इस हफ्ते कोई प्राइज़ बॉन्ड लेंगे तो वो आपके इनाम लग सकते हैं इस हफ्ते। आपकी मुश्किलातें, ज़्यादा से ज़्यादा मुश्किलातें जो आपकी हैं वो इस हफ्ते हल होती हुई दिखाई दे रही है। और मुलाजमों से आपको इस हफ्ते फ़ायदा मिलेगा, जो आपके नीचे काम करते हैं मुलाजिम, इनसे आपको इस हफ्ते फ़ायदा मिलेगा। और आपके जो बहुत टाइम से अगर आप महसूस कर रहे हैं कि मुझ पर कुछ बंदिश है, वो भी इस हफ्ते बंदिश ख़त्म होती हुई दिखाई दे रही है। और अगर कोई कैदी कैद में है तो इसकी कैद से भी रिहाई इस हफ्ते मुमकिन है। और अगर कोई आपका आदमी कहीं करीबी रिश्तेदार या कोई चला गया है, गायब हो गया है और आपको पता ही नहीं है, तो वो इस हफ्ते अल्लाह पाक के हुक्म से सलामती से आपके यहाँ आ सकता है। और आपके घरेलू इज़्दिवाजी ताल्लुकात इस हफ्ते कुछ ख़ास अच्छे नहीं रहेंगे। और अगर आप किसी के साथ शरीक बिज़नेस होना चाहते हैं या बिज़नेस में आप पार्टनरशिप करना चाहते हैं तो ये हफ्ता आपके लिए अच्छा नहीं रहेगा। और आपको शरीक बिज़नेस से भी इस हफ्ते कोई अच्छा रिस्पांस नहीं मिलेगा और इतना फ़ायदा भी मिलता हुआ नहीं दिखाई दे रहा कि आपको इस हफ्ते ख्वाब आ सकते हैं। और आपका एक सफ़र होता हुआ हमें दिखाई दे रहा है, कोई दूर का सफ़र होगा, या तो दूसरी कंट्री का सफ़र भी हम इसको कह सकते हैं, या कोई 100-200 किलोमीटर दूर का एक सफ़र हमें आपका होता हुआ दिखाई दे रहा है। वहाँ आपकी कुछ मुलाकात या ऐसे कुछ बुज़ुर्ग के साथ आपकी मुलाकात हो सकती है, या आप कहीं किसी नेक काम के लिए आपका ये सफ़र होगा और आपको वहाँ से फ़ायदा मिलेगा। और बहुत सारी उम्मीदें जो हैं वो आपकी इस सफ़र से वाबस्ता हैं, वहाँ से आपकी पूरी होती हुई दिखाई दे रही है। और जो तालिब इल्म तालीम हासिल कर रहे हैं स्कूल में, यूनिवर्सिटी में, तो इनके लिए भी ये हफ़्ता अच्छा रहेगा और इल्म में इजाफ़ा होगा। और आपके बिज़नेस और कारोबार इस हफ्ते आपका अच्छा रहेगा। और अगर आप मुलाजिम पेशा हैं, कहीं मुलाजमत कर रहे हैं, तो वहाँ भी आपको इस हफ्ते इज़्ज़त मिलेगी, अपने अफसर के सामने आपकी इज़्ज़त होगी और वहाँ से आपको फ़ायदा मिल सकता है इस हफ्ते। और वालिदा की तरफ से भी आपको इस हफ्ते खुशी मिलती हुई दिखाई दे रही है। और कुछ आपके दोस्त हैं, करीब के दोस्त, वो इस हफ्ते आपके दुश्मन बन सकते हैं और इनसे इस हफ्ते आपका झगड़ा होता हुआ भी हमें दिखाई दे रहा है। और कुछ ऐसा हो सकता है, कुछ अदालती फैसला होगा जिसका कोई मुकदमा अदालत में है और इसका कुछ फैसला होने वाला है, तो वो फैसला इस हफ्ते आपके हक में नहीं आएगा, कुछ आपके नुकसान का बायस बन सकता है वो अदालती फैसला। और कैदी को कैद से खुलासी मिलेगी, वो आज़ाद हो सकता है इस हफ्ते। और आपको कुशादगी, खौफ होगी, मकसद जितने भी आपके अंदर में कुछ खौफ वगैरह होंगे इस हफ्ते वो आपके अंदर में नहीं रहेंगे, किसी भी किस्म का खौफ नहीं रहेगा। अल्लाह पाक के एहसान से आप इस हफ्ते बेखौफ रहेंगे। और बिज़नेस कारोबार, जैसा कि मैंने आपको बताया, आपका बहुत अच्छा और ज़्यादा रहेगा, लेकिन हफ्ते की शुरुआत में कुछ कम होगा, उसके बाद कारोबार आपका अच्छा होता हुआ दिखाई दे रहा है। और आपके इस हफ्ते ज़्यादा से ज़्यादा मुरादें पूरी होंगी, आपके मकसद हल होते हुए दिखाई दे रहे हैं। आपको माल मिल सकता है इस हफ्ते, पैसे मिल सकते हैं, माल व ज़र का इजाफा हो सकता है, पैसे जमा भी हो सकते हैं आपके इस हफ्ते। और आपके बिज़नेस कारोबार में मुनाफा भी इस हफ्ते ज़्यादा होगा। और ख़ास करके सफ़र से आपको ज़्यादा मकासद हल होते हुए हमें इस हफ्ते दिखाई दे रहे हैं। और कुछ खर्चा भी होता हुआ आपका दिखाई दे रहा है, लेकिन वो जो आपका पैसे का खर्चा होगा वो किसी नेक मकसद में होगा, वो आगे चलकर आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगा। और जो हमने मजमुआ निकाला है बुर्ज जद्दी वालों का, तो इनकी जो एंड होगी वो इस हफ्ते अच्छी नहीं होगी। और जो सबसे ज़्यादा फ़ायदा होगा इस हफ्ते बुर्ज जद्दी वालों जिन अफराद को, वो हैं जो कैद में हैं, कैदी हैं, सज़ा काट रहे हैं, तो इनके लिए इस हफ्ते रिहाई के मिलने के इम्कानात सबसे ज़्यादा हैं। तो ये हैं हालात
برج جدی والوں کے. تو اب ہم آتے ہیں برج دلو والے کی ہفتے کی جو افتتاح ہوگی وہ کوئی سفر ان کا ہوگا جو ایسے سمجھیں کہ بے فائدہ ہوگا. اس ہفتے بے فائدہ سفر اور اچانک سفر آپ کا ہو سکتا ہے، اور کچھ ایسا بھی سفر آپ کا ہوگا جس سے آپ کو فائدہ بھی ملے گا. ایسا بھی ہمیں اس ہفتے آپ کو فائدہ ملتا ہوا دکھائی دے رہا ہے سفر سے یا دوسرے کسی دور کے شہر سے. اور بزنس کاروبار آپ کا اچھا رہے گا، لیکن آپ کا خرچہ بھی اس ہفتے کچھ زیادہ رہے گا، لیکن وہ خرچہ آپ کا نقصان میں نہیں ہوگا. وہ ایسے سمجھیں کہ جائز خرچہ ہوگا، لیکن کچھ زیادہ خرچہ ہو سکتا ہے اس ہفتے آپ کا. قریبی رشتہ داروں سے آپ کو خوشی ملے گی، اور وہاں سے آپ کو فائدہ بھی مل سکتا ہے، لیکن وہ جو آپ کے قریبی رشتہ دار ہیں وہ کہیں دور بھی جاتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں کسی نیک مقصد کے لیے، یا عمرے کے لیے بھی جا سکتے ہیں، یا وہاں جائیں گے، یا ایسا ہو سکتا ہے عمرے پر جائیں، یا کہیں کہ وہاں جا کر ان کی ملاقات کسی بزرگ سے اس ہفتے ہو سکتی ہے. اور ہفتے کی شروعات میں قریبی عزیزوں سے، بھائی بہنوں سے آپ کے رابطے، آپ کے فائدے بھی اچھے ہوں گے، اور ریلیشن شپ بھی آپ کی اچھی رہے گی. لیکن ہفتے کے اینڈ میں کچھ آپ کے اختلاف ہو سکتے ہیں اس ہفتے. والد صاحب کی طرف سے آپ کو اس ہفتے خوشی ملے گی، اور اگر آپ ان سے کچھ پراپرٹی وغیرہ کچھ اس ہفتے لینا چاہتے ہیں، یا آپ کا کچھ شیئر ہے، یا والد صاحب سے کچھ آپ ایسی کوئی فائدہ لینا چاہتے ہیں تو وہ اس ہفتے آپ کو مل سکتا ہے. اور اگر آپ اس ہفتے کوئی گھر یا پلاٹ بھی خرید سکتے ہیں وہ بھی آپ کے لیے بہتر ہوگا اور اچھا ہوگا. اگر کسی کو کوئی تکلیف ہے، کوئی مرض ہے یا کوئی بیماری ہے تو وہ اس ہفتے کچھ شروعات میں تو کچھ زیادہ بڑھتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، لیکن ہفتے کے اینڈ میں وہ مرض کم ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. اور ملازم آپ کے پاس اس وقت کوئی آ سکتے ہیں، وہ اچھے ملازم ہوں گے. اگر آپ کو ملازموں کی ضرورت ہے تو وہ آپ کو اچھے ملازم اس ہفتے مل سکتے ہیں. اور بچوں کی طرف سے بھی آپ کو اس ہفتے کوئی ایسا معاملہ بچوں کے متعلق دکھائی دے رہا ہے، کچھ ایسی غلط اطلاع یا کچھ ایسی خبر آپ کو مل سکتی ہے جو آپ کو پریشانی کا باعث ہو. اور آپ کے بچے اس ہفتے آپ سے کچھ دور ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، کہیں وہ دور جا رہے ہیں، لیکن آپ کی اس میں مرضی شامل نہیں ہوگی اور آپ اسے بخوشی چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہوں گے. لیکن پھر بھی آپ سے بچے کچھ ذہنی طور پر یا جسمانی طور پر آپ سے کچھ دور ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. اور جس کو آپ چاہتے ہیں، جس سے آپ محبت کرتے ہیں، تو وہ بھی اس ہفتے آپ سے دور رہے گا، اور وہاں سے بھی آپ کو فائدہ نہیں ہوگا اس ہفتے. اور اس ہفتے ازدواجی تعلقات آپ کے بہت اچھے رہیں گے اور خوش مزاج رہیں گے، اور بیوی کی طرف سے آپ کو اس ہفتے خوشی ملے گی اور محبت ملے گی. اور شریک بزنس سے بھی آپ کو اس ہفتے فائدہ مل سکتا ہے. اور آپ کو کہیں پراپرٹی لینی ہے، کوئی آپ کا شیئر ہے پراپرٹی میں، تو وہ بھی آپ کو اس ہفتے مل سکتا ہے. لیکن وہ جو آپ کو پراپرٹی یا جائیداد آپ کو حصے میں ملنے والی ہے وہ ایسے نہیں ملے گی، کسی فیصلے کے بعد ہی مل سکتی ہے، یا تو عدالتی فیصلہ ہو یا کہیں بیٹھ کر دو آپس میں مل کر کوئی فیصلہ کر کے پھر وہ آپ کو مل سکتی ہے. اور حصول مال پر کچھ تنازع آپ کا ہو سکتا ہے دوستوں سے، مانا پیسے کے معاملات میں آپ کے کچھ تنازع اپنے دوستوں سے ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. اور آپ کے علم میں اضافہ ہوگا، جو بچے علم حاصل کر رہے ہیں تو وہ یہ ہفتہ اس کے لیے اچھا ثابت ہوگا. اور دور دراز سفر سے بھی آپ کو اس ہفتے فائدہ مل سکتا ہے. دوسری کنٹری ہے یا دوسرا کہیں سٹی ہے جو دور ہے آپ سے، وہاں سے بھی آپ کو اس ہفتے فائدہ ملے گا. اور آپ کو اس ہفتے اچھے خواب دکھائی دے سکتے ہیں، اور بزرگوں اور افسروں کی نظروں میں آپ کی عزت بڑھے گی، اور بزنس کاروبار آپ کا اچھا رہے گا. والدہ کی طرف سے بھی آپ کو کچھ خوشی ملے گی، بزرگوں سے آپ کو فائدہ ملے گا، والدہ سے بھی آپ کو اس ہفتے خوشی ملے گی. اور کچھ ایسا بھی ہو سکتا ہے کچھ بزرگوں سے آپ کا اس ہفتے جھگڑا ہو، اور کوئی آپ کو اطلاع بھی مل سکتی ہے اس گمشدہ آدمی کے متعلق. جو آدمی آپ کا کہیں گم ہو گیا ہے تو اس ہفتے آپ کو اس کی اطلاع ملنے کی امید کی جا سکتی ہے. آپ کو کچھ دشمن کا خوف بھی اس ہفتے ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، لیکن جو دشمن ہوں گے اس ہفتے تو وہ اللہ پاک کے حکم سے ان کا حال زبون ہوگا. مقصد جو آپ کے اس ہفتے دشمن ہوں گے ان کو زیادہ سے زیادہ نقصان ہوتا ہوا ہمیں دکھائی دے رہا ہے. اور کوئی آدمی آپ کا گم ہو گیا ہے تو
وہ دیر سے آئے گا. آپ کو اطلاع مل سکتی ہے جیسا کہ میں نے بتایا کہ یہ کہاں ہے یا کہاں ہے، لیکن آنے کے متعلق یہ ہے وہ ان کے آنے کا جو پروگرام ہوگا ابھی نہیں ہوگا. وہ گمشدہ آپ کا دیر سے آئے گا اور کوئی اچھی اطلاع آپ کو اس ہفتے مل سکتی ہے اور آپ کی زیادہ سے زیادہ مشکلاتیں حل ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں. ان میں جو فائدہ ہاتھ ہوگا ان مشکلات کو حل کرنے میں وہ آپ کا دوستوں کا ہوگا. جو اچھے دوست آپ کے ہوں گے ان سے آپ کو فائدہ ہوتا ہوا ہمیں دکھائی دے رہا ہے. اس کے علاوہ آپ کے کچھ دوستوں سے جھگڑے بھی ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. کچھ دوست آپ کے ہوں گے وہ آپ کے ساتھ کچھ جھگڑے کے موڈ میں، کچھ تنازعہ یا کچھ ایسی باتیں سب ضرور ہوگی. اور جو ہم نے مجموعہ نکالا ہے برج دلوں والوں کا، تو وہ یہ ہفتہ ان کے لیے بخیر ہوگا. تو یہ ہیں حالات برج دلوں والوں کے. تو اب ہم آتے ہیں برج ہوت کی طرف. ہوت والوں کا اس ہفتے فائدہ ملے گا نقل و حرکت سے، یعنی آنے جانے سے. کسی دوسری سٹی میں آپ کا آنا جانا رہے گا، اس وجہ سے آپ کو زیادہ سے زیادہ فائدہ ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. اور بزرگوں سے، بڑے آدمیوں سے آپ کو اس ہفتے فائدے ملیں گے. اور آپ کا کچھ اس ہفتے خرچہ زیادہ ہوگا، زیادہ خرچہ ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. لیکن وہ جو خرچہ ہوگا وہ ہوگا کسی نیک مقصد کے لیے، یعنی کسی اچھے مقصد کے لیے آپ زیادہ خرچہ کریں گے. اور لیکن یہ خرچہ ہوگا زیادہ، جو ہفتے کے اینڈ میں کچھ آپ کو محسوس ہوگا کہ میں نے کچھ زیادہ خرچہ کر لیا ہے. اسی وجہ سے آپ کو کچھ پیسوں کی کمی ہوتی ہوئی ہمیں دکھائی دے رہی ہے. اور قریبی رشتہ داروں سے آپ کو فائدہ ملے گا، لیکن جو فائدہ ہوگا کچھ دیر سے بھی ملے گا. اور جو فائدہ ملے گا تو وہ دیر پا ہوگا. مقصد جو اس کے اثرات ہوں گے فائدے کے وہ زیادہ دیر تک چلیں گے. اور نقصان بھی آپ کو کچھ جائیداد، کچھ پراپرٹی کا کچھ ایسا نقصان ہوتا ہوا بھی دکھائی دے رہا ہے. ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ کہیں آپ کا گھر سے نکلنا ہو یا گھر چھوڑ کر کسی آپ اور کہیں دوسری جگہ بھی آپ شفٹ ہو سکتے ہیں. لیکن یہ جو شفٹنگ ہوگی، گھر چھوڑنا ہوگا، وہ اس میں آپ کی خوشی شامل نہیں ہوگی. کوئی ایسا معاملہ ہو سکتا ہے کہ آپ کو کوئی گھر یا پلاٹ یا ایسی جائیداد چھوڑنا پڑے. اس لیے آپ کو کچھ سوچ سمجھ کر فیصلے کرنے ہوں گے اس ہفتے. اگر آپ کچھ پلاٹ یا کوئی زمین بیچنا بھی چاہتے ہیں تو وہ آپ کے لیے اس ہفتے فائدہ نہیں رہے گا، بلکہ یہ آپ کے لیے نقصان دہ ہو سکتی ہے. بچوں کے متعلق آپ کو اس ہفتے خوشی ملے گی. اور پرائز بانڈ بھی جن کو لیے ہوئے ہیں ان کے پرائز بانڈ اس ہفتے لگ سکتے ہیں. اور جن سے آپ محبت کرتے ہیں وہ محبت میں بھی اس ہفتے آپ کو کامیابی ہوتی ہوئی ہمیں دکھائی دے رہی ہے. اور اچھی اطلاع، کوئی خوشی کی خبر، کوئی شادی کی اطلاع یا ایسا کسی فنکشن کا کوئی معاملہ ہوگا جس کی آپ کو اس ہفتے اطلاع مل سکتی ہے. اس ہفتے کچھ ایسا بھی ہو سکتا ہے آپ کو کچھ امراض ہو سکتے ہیں جس کا تعلق سر اور دماغ سے ہو، جیسے سر کا درد ہو یا سر پر کچھ بوجھ ہو یا کچھ رنج ہو سر میں، دماغ میں کچھ بوجھ یا غم کے اثرات ایسے ہمیں ہوتے ہوئے اس ہفتے دکھائی دے رہے ہیں، جو آپ کے لیے اچھا نہیں رہے گا. اس لیے تو کچھ آپ کو احتیاط کرنے کی ضرورت ہے. اور یہ ازدواجی تعلقات کے متعلق یہ ہفتہ آپ کے لیے اچھا نہیں رہے گا. میاں بیوی کے تعلقات اس ہفتے صحیح نہیں رہیں گے. اگر کچھ معاملے کچھ بگڑے یا کچھ ایسے ویسے ہو گئے تو یہ نکاح جو آپ کی شادی ہے وہ اس میں کچھ طلاق کی نوبت تک بھی بات آ سکتی ہے. اس لیے اس ہفتے آپ کو زیادہ سے زیادہ احتیاط کرنا ہوگا اپنے ازدواجی تعلقات میں. اور اس کے علاوہ جس کے ساتھ آپ شریک بزنس ہے اس سے بھی آپ کو اس ہفتے احتیاط کرنے کی ضرورت ہے. وہاں سے بھی آپ کو اس ہفتے نقصان مل سکتا ہے. اور اس ہفتے کچھ آپ کا جو پراپرٹی ہے جس سے آپ کے شیئر میں ملنے والی ہے والد صاحب کی طرف سے یا کسی بھی جگہ سے آپ کو یا بیوی کی طرف سے آپ کو کوئی پراپرٹی ملنے والی ہے، تو اس پراپرٹی کے معاملے پر اس ہفتے صرف گفتگو ہو سکتی ہے. لیکن وہ جو معاملے ہوں گے اس کے متعلق صرف گفتگو ہوگی. اور خوف خطرہ آپ کو اس ہفتے کچھ زیادہ ہوتا ہوا ہمیں دکھائی دے رہا ہے. اور سفر میں جانے سے آپ کو اس ہفتے فائدہ ملے گا. یا ایسا ہو سکتا ہے کہ دور کی سٹی میں کوئی رہنے والا ہوگا، وہاں سے آپ کو اس ہفتے فائدہ ملے گا اور پیسے کا بھی فائدہ ملے گا. کچھ دوسرے بھی فائدے آپ کو دوسری سٹی سے ہمیں ملتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. بچے علم حاصل کر رہے ہیں وہ ان کے لیے یہ ہفتہ اچھا رہے گا اور علم میں ان کا اضافہ ہو سکتا ہے. اور جو ملازم پیشہ افراد ہیں وہ یہ ہفتہ ان کے لیے اچھا نہیں رہے گا، کیونکہ وہ افسروں کی نظروں میں کچھ اچھے نہیں رہیں گے. کیونکہ جو افسر ہوں گے کچھ ان پر غصہ کرتے ہوئے اس ہفتے ہمیں
दिखाई दे रहे हैं। मकसद इसको हम कहते हैं तनज़्ज़ुली है मुर्तबा, यानी जिस ओहदे पर आप फायज़ हैं उसमें कुछ तनज़्ज़ुली भी आ सकती है, मकसद गिरावट आ सकती है आपको इस ओहदे में, इस जॉब में। और बिज़नेस कारोबार भी इस हफ्ते आपका अच्छा नहीं रहेगा, और आपका इस हफ्ते तबादला भी कहीं हो सकता है जो आपके मर्ज़ी के मुवाफ़िक नहीं होगा, और ज़बरदस्ती कोई आपका तबादला भी कर सकता है। इसलिए कुछ आपको पहले से ये बातें ज़हन में रखनी चाहिए। और करीबी दोस्तों से आपको इस हफ्ते फ़ायदा मिलेगा, आपकी उम्मीदें भी पूरी होंगी। लेकिन इसमें जो उम्मीदें पूरी होने में जो ताल्लुकात जो आपके इसमें दिखाई दे रहे हैं वो आपके दोस्तों के होंगे, जो करीब के दोस्त आपके होंगे। और जिनके दुश्मन हैं, कुछ ऐसे मामलात भी हैं कुछ लोगों के बुर्ज होत वालों के ज़्यादा दुश्मन हैं, तो इनको इस हफ्ते अपने दुश्मनों से एहतियात करनी चाहिए, नहीं तो वो अपने दुश्मनों के हाथों गिरफ्तार हो सकते हैं, वो इनको अपना बंदी बना सकते हैं। अगर कोई आपका आदमी गायब है, चला गया है, तो इस हफ्ते वो जल्द वापस आएगा, वो इस हफ्ते आता हुआ हमें दिखाई दे रहा है। इस हफ्ते नहीं आएगा तो अगले हफ्ते में, मकसद वो जल्दी आता हुआ हमें दिखाई दे। जिनको किसी से मोहब्बत है तो मोहब्बत के मामले में इनकी उनसे मुलाकात हो सकती है अपने महबूब से, और खुशखबरी भी आपको इस हफ्ते मिल सकती है। और कुछ तो ऐसे भी आपके मतलब और मकसद होंगे जो इस हफ्ते पूरे नहीं हो सकेंगे, लेकिन ज़्यादातर जो मुश्किलातें होंगी वो आपकी हल होती हुई दिखाई दे रही हैं। लेकिन इसमें जो हाथ होगा मुश्किलात को हल करने में, आपकी तकलीफ़ें दूर करने में, तो वो होगा आपके दोस्तों का। दोस्तों से आपको फ़ायदा मिलेगा, इसी वजह से आपको ज़्यादातर फ़ायदे हो सकते हैं अपने दोस्तों से। और जो मजमुआ निकाला है हमने बुर्ज होत वालों का, जो सबसे ज़्यादा फ़ायदा होगा इस हफ्ते वो इनको होगा जिनके मामलात अदालत में चल रहे हैं, मुकदमा कोई अदालत में आपका है, तो वहाँ से आपको अदालती फैसला आपके फ़ायदे में आएगा। तो ये हैं हालात बुर्ज होत वालों के। तो अब हम आपसे इजाज़त चाहते हैं, और जाते जाते छोटी सी आजिज़ाना आपसे इल्तिजा करते हैं, हमारे इस चैनल को लाइक करें और शेयर करें, सब्सक्राइब करें, और बेल आइकन के लाल वाले बटन पर ऑल पर क्लिक करें, ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो दीजिए हमें इजाज़त। अस्सलाम वालेकुम, खुदा हाफिज़।